أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. أولئك الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، آج ہم اللہ کی توفیق سے سورۃ الرعد کی آیت نمبر 25 سے 31 آیت تک کا ترجمہ اور تفسیر بیان کریں گے. آج کا درس شروع کرنے سے پہلے ہم گزشتہ آیات پہ ایک سرسری نگاہ ڈالتے ہیں کہ کل کے درس میں ہم نے جو آیات مبارکہ تلاوت کی تھی اور ان کا ترجمہ اور تفسیر بیان کیا تھا، ان میں اللہ جل شانہ نے اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو برحق ماننے والے لوگوں کو عقل مند قرار دیا، اولوالالباب قرار دیا، اور پھر آگے
ان کے اوصاف بیان کیے، ان کو جنت کے حقدار قرار دیا اور جنت کے حقدار لوگوں کے اوصاف بیان کیے۔ تو ان آیات مبارکہ میں 9 وصف ان کے بیان کیے گئے۔ آپ ان کو ایک دفعہ شمار کر لیں تاکہ آپ کے ذہن میں بات بیٹھ جائے۔ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اولو الالباب کون ہیں؟ پہلے نمبر پر الذین یوفون بعہد اللہ، کہ وہ اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو پورا کرتے ہیں۔ دوسرا ولا ینقضون المیثاق، وہ اللہ تعالیٰ کے پختہ وعدوں کو توڑتے نہیں۔ نمبر 3 والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، وہ صلہ رحمی کرتے ہیں۔ نمبر 4 یخشون ربہم، اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں۔ نمبر 5 یخافون سوء الحساب، اور برے حساب سے وہ ڈرتے رہتے ہیں۔ نمبر 6 والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں۔ نمبر 7 واقام الصلاۃ، 7 نمبر ہو گیا نا جی۔ اور نمبر 8 وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ، اور 9 نمبر ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ، کہ وہ اچھائی برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دیتے ہیں، وہ برائی کا بدلہ برائی کے ساتھ نہیں دیتے۔ یہ 9 وصف بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا اولئک لہم عقبۃ الدار، یہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت کا گھر ہے، جنت ہے۔ اور اللہ رب العزت نے پھر آگے اس کی تشریح کر دی کہ وہ عقبۃ الدار کیا ہے، جنات عدن، وہ جنات عدن ہیں، جنت عدن کے باغات ہیں۔ یہاں ایک ترجمہ ہم نے اس کا یہ بیان کیا تھا کہ وہ برائی کو نیکی کے ذریعے رفع کرتے ہیں، برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دیتے ہیں۔ اور دوسرا مفسرین نے اس کی تفسیر یہ بیان کی ہے کہ اگر ان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد فوراً وہ نیکی کرتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت کا قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے یہ اصول اور قاعدہ بیان کیا ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا تھا واتبع السیئات الحسنۃ واتبع السیئات الحسنۃ تمحوها، اگر آپ سے گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، تو اس کے بعد نیکی کیا کرو، اور نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں۔ تو دونوں ترجمے ہیں اس کے، کہ ان کے ساتھ کوئی برا سلوک کرے تو اس کا جواب برائی کے ساتھ نہیں، اچھائی کے ساتھ دیتے ہیں، اور اگر ان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو فوراً اس کے بعد نیکی کرتے ہیں، اور وہ نیکیاں ان کے گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، اللہ رب العزت ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ جل شانہ نے ان آیات مبارکہ میں ان کے اپوزٹ لوگوں کا تذکرہ کیا ہے۔ پہلے اللہ تعالیٰ کے احکام کو ماننے والے، اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات کی تصدیق کرنے والے لوگ اور ان کا انعام ذکر کیا، پھر ان کے اپوزٹ لوگوں کا ذکر کیا، ان کے متضاد لوگوں کا ذکر کیا۔ اور وہ کون ہیں؟ وہ جس طرح اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات کو نہیں مانتے، اسی طرح ان کی جو ان کے اندر جو وصف پائے جاتے ہیں وہ بھی اہل ایمان کے وصف کے مخالف ہیں، اس کے الٹ ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں والذین ینقضون، نقض ینقض کما ینقض کا معنی ہوتا ہے توڑ دینا، اور وہ لوگ جو توڑ دیتے ہیں عہد اللہ، اللہ کے وعدوں کو، من بعد میثاقہ، ان کے پختہ کرنے کے بعد۔ میثاق کہتے ہیں پختہ ہے عہد کو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ پکا وعدہ کرنے کے بعد اس کو توڑ دیتے ہیں۔ جیسے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بنی اسرائیل کا تذکرہ کیا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب ہم نے ان کے اوپر طور پہاڑ کو اس طرح کھڑا کر دیا تو وہ نیچے پڑے ہوئے اللہ معافیاں مانگ رہے تھے کہ یا اللہ اب ہم تیرے وعدوں کو نہیں توڑیں گے، اور جب اللہ تعالیٰ نے ان کی اس مصیبت کو ٹال دیا تو پھر اسی ڈگر پہ آ گئے۔ اسی طرح وہ لوگ جو بار بار اللہ تعالیٰ کے ساتھ وعدے کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم ایسے نہیں کریں گے، اور پھر اس وعدے کو توڑ دیتے ہیں، وہ بھی اس ضمن میں آتے ہیں۔ اور مشرکین مکہ بھی، کہ انہوں نے کتنی مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر یہ مطالبہ کیا کہ آپ ہمیں یہ چاند دو ٹکڑے کر کے دکھا دیں، ہم ایمان لے آئیں گے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ معجزہ بھی عطا کر دیا، وہ ایمان نہ لائے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ ان لوگوں کی خصلت ہوتی ہے جو ایمان نہیں لاتے، اور اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات کی حقانیت پر یقین نہیں رکھتے۔ تو وہ ایک ان کی خصلت یہ ہوتی ہے، اس کے وہ مومن اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں۔ دوسرا اہل جنت کی خصلت یہ ہے کہ وہ صلہ رحمی کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے رشتہ داریوں کو ملانے کا حکم دیا، صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا،
ان کی خصلت یہ ہے وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلْ وہ اس چیز کو قطع کرتے ہیں جس کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا اس کو وہ توڑتے ہیں يَقْطَعُونَ قطع کرتے ہیں ما اس چیز کو امر اللہ جس کا اللہ نے حکم دیا امر اللہ بہی جس کا اللہ نے حکم دیا اَنْ يُوصَلْ کہ اس کو ملایا جائے تو جس کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا اس کو وہ توڑتے ہیں تو گویا کہ قطع رحمی کرنا یہ اتنا بڑا جرم ہے یہ مومنوں کی خصلت نہیں یہ کافروں کی خصلت ہے اللہ کے نافرمانوں کی خصلت ہے اور اتنا بڑا یہ جرم ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يدخل الجنة قاطع قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جا سکے گا آپ نے فرمایا کہ دنیا کے اندر بعض گناہ ایسے ہیں کہ جن کی سزا دنیا کے اندر بھی ضرور ملتی ہے آخرت میں جو اس کی سزا ملے گی وہ تو ملے گی تو ان میں سے ایک قطع رحمی بھی ہے کہ جو قطع رحمی کرتا ہے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق توڑتا ہے والدین کی گستاخی اور نافرمانی کرتا ہے اس کی سزا اس کو دنیا میں بھی ملتی ہے اور جو صلہ رحمی کرتا ہے اس کی جزا اس کو دنیا میں بھی ملتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سرہ ان یبسط له فی رزقہ ویزاد له فی عمرہ جس آدمی کو یہ بات اچھی لگتی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں خوشحالی دے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت دے اور اللہ تعالیٰ دنیا میں دیر تک اس کا ذکر خیر باقی رہے باقی رکھے اس کی عمر میں اللہ برکت دے فَلْيَسِلْ رَحِمَهُ وہ صلہ رحمی کرے فَلْيَسِلْ رَحِمَهُ وہ صلہ رحمی کرے اور ایک روایت میں کہ جو آدمی چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت کرے اور اللہ اس کا ذکر خیر دنیا میں باقی رہے فَلْيَبَرَّ وَالِدَيْهِ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے تو یہاں ان لوگوں کا تذکرہ کیا تو یہ جو قطع رحمی ہے یہ اہل ایمان کی خصلت نہیں ہے اللہ والوں کی خصلت نہیں ہے فرمایا پھر ان کی یہ خصلت بھی ہے وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وہاں کیا بیان کیا اللہ رب العزت نے مومنوں کی خصلت یہ بیان کی کہ کوئی ان کے ساتھ برا زیادتی بھی کرے يَدْرَعُونَ السَّيِّئَةَ بِالْحَسَنَةِ تو وہ اس کا بدلہ برائی کے ساتھ نہیں دیتے وہ معاملے کو ختم کرتے ہیں وہ اختلافات کو ہوا نہیں دیتے دنیا میں فساد نہیں مچاتے اہل ایمان لیکن ان کی خصلت یہ ہے کہ یہ موقع تلاش کرتے ہیں فساد کرنے کا بگاڑ پیدا کرنے کا لوگوں کو لڑانے کا اس ٹوہ میں رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح یہ لوگوں کے اندر لڑائی ہو جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ میں تشریف لے گئے تو جب اوس اور خزرج کے قبائل یہ آپ پر ایمان لے آئے تو ان قبائل میں خاندانی دشمنیاں چل رہی تھیں انہوں نے ایک دوسرے کے بندے قتل کیے ہوئے تھے جنگ بعاث ان کے درمیان ایک بڑی خون ریز جنگ ہوئی تھی تو اب وہ باتیں بھول گئیں تو آپس میں ایک دن سب پیار محبت سے ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے تو منافقوں کو یہ بات بڑی ناگوار گزر رہی تھی کہ ان کے اندر اتنا پیار محبت یہ آپس میں دو بھائی مل کر بیٹھ گئے تو انہوں نے اپنے کچھ لوگ بھیجے انہوں نے ان کے اندر بیٹھ کر تو وہ بھی ان کو تو اوپر سے مسلمان ہی سمجھتے تھے تو وہ ذکر کرنے لگے جنگ بعاث کا تو پھر انہوں نے تمہارا وہ بندہ مار دیا انہوں نے تمہارا وہ بندہ مار دیا کرتے کرتے کہ وہ مجلس جو پیار محبت کی مجلس تھی وہ اس طرح آپس میں یعنی پھر دشمنی ان کی بھڑک اٹھی کہ گئے اور انہوں نے تلواریں نکال لی اور قتل و غارت کے کا ماحول بن گیا کسی نے جا کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ حضرت وہ تو انصار کے درمیان تو یہ ماحول بن گیا ہے آپ فوری طور پہ وہاں پہ تشریف لائے اور آپ نے فرمایا تمہیں کیا ہو گیا میں تمہارے درمیان ہوں اور تم کیا زمانہ جہلیت کی طرح یہ تم کر رہے ہو تو سب پھر نادم ہوئے اپنی تلواریں انہوں نے تو پھر پتہ چلا کہ یہ منافقین نے ایک سازش کی تھی کہ مسلمانوں کو آپس میں لڑایا جائے تو منافق لوگ ہمیشہ ہی اس ٹوہ میں رہتے ہیں کہ لڑایا جائے آپس میں اور معاشرے کے اندر کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی کچھ لوگوں کا یہ کردار ہوتا ہے کہ وہ اس کی بات بھی سنیں گے اس کی بات بھی سنیں گے ہمدرد ظاہر کریں گے لیکن دونوں کو لڑا کر ان کو بڑا مزہ آئے گا یہ اتنا بڑا جرم ہے لوگوں کو لڑانا لوگوں کو آپس میں فساد بپا کرنا کہ انسان جنت سے محروم ہو جاتا ہے اور اس کی مذمت کی گئی ہے جبکہ صلح اسلام کی صلح کروانا یہ اسلام کا مطمع نظر ہے اسلام کے اندر جھوٹ بولنا حرام ہے لیکن صلح کی خاطر نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان کو اگر جھوٹ بھی بولنا پڑے بعض اوقات اپنی طرف سے بھی کوئی بات بنا کر دونوں کو ملا قریب کرنے کے لیے کرنی پڑے تو اس کی اجازت ہے تو فرمایا یہ ان کی خصلت ہے کہ یہ زمین میں فساد بپا کرتے ہیں جس طرح ان لوگوں کے بارے میں فرمایا
جو اہل جنت ہیں جن کے نیک اور صاف نو خوبیاں ہم نے ذکر کی ان کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ اولئک لہم عقبت دار. اور اس کے اس سے پہلے فرمایا تھا والذین استجابوا لربہم, یہ دیکھیے اس سے پہلے جو آئے, ہاں للذین استجابوا لربہم الحسنا, ٹھیک ہے, ان دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھیے کہ ان کے لیے آخرت کا گھر بھی ہے, ان کے لیے جنت بھی ہے, اور ان کے لیے اس کے مقابلے میں ہے, ان کے لیے کیا ہے؟ اولئک لہم اللعنہ, ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اور ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. رحمت کا معنی کہ اللہ کا فضل و کرم, اور لعنت کا معنی البعد عن رحمت اللہ, اللہ کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھٹکار ہے, اللہ کی رحمت سے دوری ہے, ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ, اور ان کے لیے برا گھر ہے, برا ٹھکانہ ہے, اور وہ جہنم ہے, یعنی اس کے بالکل اپوزٹ. اس کے بعد اللہ جل شانہ فرماتے ہیں یہ جو رزق کی تقسیم ہے یہ اللہ رب العزت نے اپنے پاس رکھی, اپنے ہاتھ میں رکھی ہے, یہ کنٹرول اللہ رب العزت نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے, اور جس جس کو اللہ رب العزت نے مناسب سمجھا, جتنا مناسب سمجھا اتنا ہی عطا کیا ہے. اور یہ کس لیے کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے, فضل بعضہم علی بعض فی الرزق, اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت دی ہے, کسی کو زیادہ دیا, کسی کو کم دیا, کیوں؟ لیبلوکم, تاکہ اللہ تعالیٰ تمہاری آزمائش کرے. جن کو زیادہ دیا ہے اللہ تعالیٰ ان کی آزمائش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ مال میں سے جو اللہ نے حقوق مقرر کیے ہیں وہ ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, فقیروں کے, مسکینوں کے, محتاج لوگوں کے حق ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اور وہ مال لے کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اور غریبوں کو جس کو مال کم دیا ہے اس کا ان کا بھی اللہ نے امتحان لیا ہے کہ وہ جتنا اللہ نے ان کو عطا کیا اس پر قناعت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. لیکن اللہ جل شانہ فرماتے ہیں اللہ اپنے بندوں کا یہ شکوہ کرتے ہوئے, آپ یہ سورت اکثر مسلمان بھائیوں کو یاد ہے, سورت الفجر آپ پڑھتے ہیں نا, تو اس صورت میں اللہ رب العزت نے تذکرہ کیا انسان کا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ بعض اوقات ہم انسان کی آزمائش کے لیے اس کے رزق میں کشادگی کرتے ہیں, خوشحالی دیتے ہیں, پھر کبھی اس کے کاروبار میں کمی کر کے اس کو آزماتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کی کیفیت پھر کیا ہوتی ہے؟ انسان کو تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اپنے بندوں کا شکوہ کیا. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِذَا مُبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ, جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو آزماتا ہے اور اس پر رزق میں اس کی خوشحالی عطا کرتا ہے, نعمتوں سے نوازتا ہے, فَيَقُولُ, تو بندہ کہتا ہے ربی اکرمہ, میرے رب کے مجھ پر بڑے کرم ہیں, میرے رب کی مجھ پر بڑی مہربانی ہے. اس وقت تو بڑا یہ اللہ تعالیٰ کی تعریفیں کرتا ہے اور اللہ کا کہتا ہے کہ اللہ کے بڑے کرم ہیں, جی اللہ کا بڑا فضل. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم جب کبھی اس کے کاروبار میں تھوڑا سا کمی لے آتے ہیں, رزق میں تھوڑی سی کمی کر کے اس کو آزماتے ہیں, تو پھر کیا کہتا ہے؟ وَأَمَّا إِذَا مُبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ, جب اللہ تعالیٰ اس کو آزماتا ہے اور رزق میں تھوڑی تنگی کر دیتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ, کہتا ہے جی میرے رب نے تو مجھے ذلیل کر دیا, رسوا کر دیا, مجھے تو میرے تباہ کر دیا, مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا, پھر اللہ تعالیٰ کے شکوے کرنے شروع کر دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ آزمائش ہے, اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء, اللہ تعالیٰ کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے, ویقدر, اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے, جس کو چاہتا ہے رزق میں خوشحالی عطا کرتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو تنگ کر دیتا ہے. تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں یہ لوگ اللہ کے نافرمان لوگ, اللہ کے باغی لوگ, جو تو نیک لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کے مطیع اور فرما بردار, وہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے رب نے جس حال میں ہمیں رکھا ہے اللہ کا شکر ہے, وہ اللہ کا شکوہ نہیں کرتے. لیکن یہ جو دوسرے لوگ ہیں, دنیا دار لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ وفرحوا بالحیات الدنیا, جب ان کے پاس رزق کی فراوانی اور کشادگی آتی ہے اور ہر قسم کی ان کو نعمتیں مل رہی ہوتی ہیں, ٹھاٹ باٹ ہوتی ہے, تو بڑے اس پہ مست ہو جاتے ہیں, لیکن یہ اس بات کو بھول جاتے ہیں وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ, یہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا, اور نہیں ہے دنیا کی زندگی, فِي الْآخِرَةِ, آخرت کے مقابلے میں, إِلَّا مَتَاعٌ, مگر ایک حقیر سی پونجی, متاع حقیر, دنیا آخرت کے مقابلے میں ایک حقیر سی پونجی ہے, یہ تھوڑے سامان ہے, یہ
جتنے دن آپ دنیا میں آپ کی سانس کی آمد و رفت جاری ہے, ہوش و حواس قائم ہیں, اس وقت تو ٹھیک ہے جی, آپ ٹھاٹ باٹ کر رہے ہیں. جو ہی آپ کی آنکھیں بند ہوں گی تو نہ یہ مال ساتھ جائے گا, نہ یہ اقتدار ساتھ جائے گا, اور کوئی چیز بھی نہیں ساتھ جائے گی. یہ سب لوگ آپ سے چھین لیں گے, اور کفن میں کبھی جیب نہیں لگی ہوتی. کبھی کسی نے وہ سارے پیسے, میں نے خطبے میں بھی عرض کیا تھا کہ کبھی کسی نے نہیں کہا کہ بابا جی کے مرنے کے بعد بینک بیلنس کو ہم نے کیا کرنا ہے, ان جائیدادوں کو کیا کرنا ہے, جتنے پیسے بینک سے نکلواؤ اور کسی تھیلے بوری میں بند کر کے لحد میں رکھ دو, آگے کام آئے گا. کبھی کسی نے نہیں کہا, بلکہ یہ تو ہوتا ہے کہ وہ ساری عمر کمانے والا, محنت کرنے والا, خون پسینے کی اس کی کمائی, تو اس کی اپنی کمائی وہ حاصل کرنے کے لیے اولاد لڑ رہی ہوتی ہے, اور بابا جی کی میت پڑی ہوتی ہے صحن میں, اور اس کی کوئی کسی کو فکر نہیں ہوتی. کوئی عدالت کی طرف بھاگ رہا ہوتا ہے, کوئی گاڑی قبضے کرنے کے چکر میں ہوتا ہے, کوئی مکان اپنے نام لگوانے کے. بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ بڑے بڑے ارب پتی کروڑ پتی لوگوں کے بارے میں یہ آپ خبریں پڑھتے رہتے ہیں کہ اولاد نے لڑنا شروع کر دیا اور محلے والوں نے ان کے کفن دفن کا انتظام کیا, اور بیٹے کوئی کسی کچہری میں تھا, کوئی کسی عدالت میں تھا, یہ جائیداد لگوا. تو یہ حالت ہے انسان کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ مومن یہ بات ذہن میں رکھتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی تو گزر ہی جائے گی, وہ اپنی آخرت کے لیے کچھ بناتا ہے. لیکن دنیا دار لوگ وہ سارا کچھ دنیا کو ہی سمجھتے ہیں, اور اسی چکر کے اندر, وہ کمانے کے چکر کے اندر صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ جس طرح بعض نے بڑا اچھا تجزیہ کیا, اور ہم ان حالات کو جانتے ہیں کہ ساری عمر دولت کمانے کے چکر میں اپنے آرام کو بھول گیا, صحت کا خیال نہیں رکھا, 24 گھنٹے ڈیوٹی کی اور پیسے کمائے, اور آخری عمر میں وہی دوائیوں پہ لگا دیے, آخری عمر میں وہی علاج معالجے پہ لگوا دیے, جبکہ شریعت نے بہترین اصول عطا کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے دن کام کے لیے, رات آرام کے لیے بنائی ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان لعینک علیک حقا, آپ کی آنکھ کا بھی آپ پر حق ہے, ولی جس ولی بدنک علیک حقا, آپ کے بدن کا بھی آپ پر حق ہے, آپ کے گھر والوں کا بھی آپ پر حق ہے. یہ سارے حقوق ہم نے دنیا کمانے کے چکر میں ہم نے فراموش کر دیے ہیں, الا ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کافر لوگ یہ مطالبہ کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے, ویقول الذین کفروا لولا انزل علیہ آیات من ربہ, لولا کیوں نہیں انزل نازل کی گئی, علیہ آپ پر, آیا آیا سے مراد یہاں معجزات, آپ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیوں اس طرح معجزات نہیں نازل کیے گئے اور آپ کو معجزات عطا کیے گئے, جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزہ عطا کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مبارک وہ پھینکا تو سانپ بن گیا, پانی پہ مارا تو پانی رک گیا, پتھر پہ مارا تو چشمے جاری ہو گئے. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے معجزات عطا کیے, تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے معجزات کیوں نہیں عطا کیے, یہ بھی اعتراض. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ان کو ایک بات تو یہ سمجھا دیجئے کہ معجزہ اختیار کرنا, کسی معجزہ ظاہر کرنا کسی کے بس کی بات نہیں, یہ اللہ کا کی عطا ہے. اور پھر کیا گارنٹی ہے کہ آپ معجزات دیکھ کر بھی ایمان لے آئیں گے؟ تو فرمایا آپ ان کو فرما دیجئے میرے پیارے حبیب, قل ان اللہ یضل من یشاء ویہدی الیہ من اناب, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے, ویہدی الیہ من اناب, اور جس کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے. معنی کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کے سامنے بات واضح کر دی ہے, جنہوں نے ایمان لانا ہے, جنہوں نے ایمان لانا ہے وہ بغیر معجزے کے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس پر یقین کرتے ہوئے آپ پر ایمان لے آئے, اور جنہوں نے ایمان نہیں لانا جتنے مرضی ان کو معجزات دکھائیں, جس طرح مشرکین مکہ کو کتنے معجزات کا انہوں نے مطالبہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے دکھائے لیکن وہ ایمان نہیں لائے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت نے کسی پر جبری نہیں رکھا کہ معجزہ دکھا کر پھر اس کو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ ایمان لائے, بلکہ اللہ نے اختیار دے دیا, یہی امتحان ہے, اختیار دے دیا ہے کہ آپ کے سامنے اللہ کے نبی آ گئے, اللہ سب سے بڑا معجزہ اللہ کا قرآن آ گیا, اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ آپ کے سامنے ہے, یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو جو ایمان لانے والے ہیں وہ ایمان لے, اور جو ایمان نہیں لانا چاہتے وہ ہیلے بہانے تلاش کرتے ہیں, ہمیں یہ معجزہ دکھاؤ, ہمیں یہ معجزہ دکھاؤ, ہمیں یہ معجزہ دکھاؤ. اور میں نے عرض کیا تھا کہ ہر دور کے اندر یہ صورتحال جاری رہی ہے, جو لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, پڑھے لکھے اپنے آپ کو اہل علم کہتے ہیں, تو ان کے جو مطالبات ہوتے ہیں ان کے اندر بھی کچھ وزن ہوتا ہے,
کوئی علم پر مبنی ہوتے ہیں ان کے مطالبات اور سوالات بھی، اور جو لوگ عامۃ الناس ہوتے ہیں ان کے سوالات وہ بھی عامی ہوتے ہیں، وہ شعبدہ بازیوں پر مبنی ہوتے ہیں۔ آپ اس حوالے سے اگر قرآن پاک کا مطالعہ کر کے دیکھیں تو جتنے سوال یہود و نصارہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے وہ سارے کے سارے علم پر مبنی تھے، ان کی سابقہ معلومات کے مطابق تھے جو انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر پڑھی تھی، اور وہ آپ امتحان کے طور پر آپ سے پوچھتے تھے۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، تورات کے حافظ تھے، تو وہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں، مجھے پتہ چلا کہ آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے ہیں اور قباء میں پہنچ چکے ہیں، قباء میں پہنچ چکے ہیں، تو وہاں لوگ آپ کو ملنے کے لیے مدینہ سے جو مسلمان آپ کے منتظر تھے وہ گئے، اور میں بھی گیا صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے کہ آخری نبی نے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، میں نے اپنی کتاب کے اندر ان کے بارے میں علامات پڑھی تھی، تو میں بھی ذرا اپنا جائزہ لوں کہ آپ کیا فرماتے ہیں۔ کہتے ہیں میں جب گیا تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جاتے ہی جب میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ انور کو دیکھا تو میرے دل نے یہ فیصلہ کر لیا ایک نظر دیکھتے ہی کہ واللہ ما ھذا وجہ الکذاب، اللہ کی قسم یہ شخص جھوٹا نہیں ہو سکتا، یہ ابھی بات نہیں سنی کوئی بات نہیں سنی یہ بات۔ کہتے ہیں اس کے بعد میں نے دیکھا آپ صحابہ اکرام کو جو سب سے پہلے آپ نے خطاب کیا وہاں پہ، وہ بھی میں نے سنا، آپ نے فرمایا ایوہ الناس افشو السلام، لوگوں سلام کو عام کرو، جب بھی ایک دوسرے کو ملے ایک مسلمان دوسرے کو السلام علیکم کہا کرو، واطعم الطعام اور مسکینوں کو محتاجوں کو کھانا کھلایا کرو، وصل الارحام اور صلہ رحمی کیا کرو، وصلوا باللیل والناس نیام اور راتوں کو اٹھ کے نماز پڑھا کرو جب لوگ سو رہے ہوں، تہجد کی نماز ادا کیا کرو۔ یہ پہلے خطاب کے اندر چار چیزیں آپ نے ارشاد فرمائی۔ کہنے لگے پھر میں بیٹھ گیا تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ میں آپ سے چند سوالات کرنا چاہتا ہوں، وہ سوال ان کا جواب نبی کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا۔ اب یہ سوالات انہوں نے اپنی کتابوں میں پڑھے تھے، انہوں نے کہا کہ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ما اصل کل شیء، ہر چیز کی اصل کیا ہے، بنیاد کیا ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے ما اول طعام اہل الجنہ، جنتیوں کو جنت میں سب سے پہلے کون سا کھانا پیش کیا جائے گا، ان کی میزبانی کس کھانے کے ساتھ کی جائے گی؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو کبھی اپنی ماں کے مشابہ ہوتا ہے، کبھی اپنے باپ کے مشابہ ہوتا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کا پہلا سوال جو ہے اس کا جواب قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے دیا، وجعلنا من الماء کل شیء حی، ہر چیز کی اصل پانی ہے، ہر چیز کی اصل پانی ہے۔ دوسرا سوال کہ اول طعام اہل الجنہ وہ کیا ہے، تو آپ نے فرمایا زیادہ تو کبد الحوت، مچھلی کی کلیجی کا بڑا ہوا حصہ، وہ روسٹ کر کے جنتیوں کو سب سے پہلی مہمانی ان کی جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سعادت بخشے اور اللہ تعالیٰ ہم پہ فضل و کرم فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس کے وارث بنائے۔ تیسرا سوال آپ کا جو ہے اس کا جواب یہ ہے کہ بچے کی ولادت ماں اور باپ دونوں کے پانی کے ملنے سے ہوتی ہے، جس کا پانی غالب آ جاتا ہے بچہ اس کے مشابہ ہوتا ہے، اور یہ مشابہت علماء کرام نے کئی طرح سے بیان کی ہے، کبھی یہ مشابہت جنس میں ہوتی ہے کہ اگر عورت کا پانی غالب آ جاتا ہے تو بیٹی پیدا ہوتی ہے، مرد کا پانی غالب آ جاتا ہے تو بیٹا پیدا ہوتا ہے، کبھی یہ مشابہت شکل و صورت میں ہوتی ہے کہ ہوتا بیٹا ہے لیکن ماں کی شکل کے ساتھ اس کی شکل ملتی ہے، ہوتی بیٹی ہے لیکن شکل باپ کے ساتھ ملتی ہے، کبھی یہ مشابہت اخلاق و عادات میں ہوتی ہے کہ ہوتی بیٹی ہے لیکن اس کی ساری عادتیں باپ کے ساتھ ملتی ہوتی ہیں، ہوتا بیٹا ہے لیکن اس کی ساری عادتیں، اس کا بول چال کا انداز وہ اپنی ماں کے ساتھ ملتا ہوتا ہے، تو یہ مشابہت۔ تو یہ ان کے سوال تھے۔ دوسری طرف مشرکین مکہ کے جو سوال تھے، آپ دیکھیے، آپ اپنی آنکھوں سے ان آیات کی تلاوت کیجئے۔ یہ میں باتیں آپ کو اس لیے بتاتا ہوں کہ آپ ایک ہم ایک کلاس کی شکل میں پڑھتے ہیں اور یہ ہمیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ جب کبھی پھر آپ ان کا مطالعہ کریں
تو یہ بات آپ کے لیے واضح ہو جائے. یہ دیکھیے سورۃ الاسراء, سورۃ بنی اسرائیل, میں آپ کو بتاتا ہوں آیت. وقالوا لن نؤمن لك حتى, یہ آیت کتنی آپ صاحب؟ لن نؤمن لك حتى میرے خیال آیت 29 تھی شاید, 28 ہے. دیکھیں 90 آئے تھے, ہاں میرے 90 کی وجہ میرے ذہن میں یہ تھا. ہاں یہ ہے سپارہ 15 ہے اور آیت نمبر 90 سے لے کر 93 تک 3 آیتیں ہیں. اب دیکھیے ان پہ غور کیجئے, یہ مشرکین مکہ کے سوال ہیں. وہ سوال کرتے ہیں آپ سے, کہتے ہیں وقالو لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا, ہم آپ پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ آپ مکے کی خشک پہاڑوں سے ہمیں چشمہ جاری کر کے دکھائیں. پھر سوال کیا او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا, آپ کے آپ ان مکے کے خشک پہاڑوں میں یہاں باغات اگا کر دکھائیں, ان کے درمیان میں سے نہریں چلا کر دکھائیں. یا پھر یہ مطالبہ کیا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا, آپ کہتے ہیں کہ آسمان سے عذاب نازل ہوگا, آسمان کا کوئی ٹکڑا ہم پر گرا کر دکھائیں. او ترقى في السماء, یا ہمیں آسمان کی طرف چڑھ کے دکھائیں, یا ہمارے سامنے آسمان کی طرف چڑھ کے دکھائیں. یہ سارے کے سارے ان کے سوالات تھے ستی سے, آج بھی ایسے ہی ہے شوبدہ بازی. او فلاں نے یہ کر دیا, اس نے یوں کر دیا تو وہ قبر وہاں سے اٹھ کر دوسری جگہ پہ چلے گی, اس نے مسجد کا رخ گما دیا. یہ شوبدہ بازیاں ہیں, شوبدہ بازیاں ہیں. تو یہ جو لوگ تھے انہوں نے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے, تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے معجزات بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی, لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ معیار نہیں ہے, ہم نے اختیار دیا ہے ایمان ماننے والے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر, آپ کی تعلیمات سن کر ایمان لے آئے, اور جو نہیں مانے انہوں نے طرح طرح کی ہیل و حجت اور بہانے پیش کیے. اس کے بعد فرمایا کہ مومن لوگ جو ہیں ان کی خاصیت یہ ہے, اللہ والے جو ہیں ایمان لانے والے جو ہیں ان کی خاصیت یہ ہے, الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں لاتے ہیں وہ ایمان لائے, وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, اور ان کے دل مطمئن ہوتے ہیں اللہ کے ذکر کے ساتھ. مومن کا دل اللہ کے ذکر کے ساتھ مطمئن ہوتا ہے, مومن اللہ کو یاد کرتا ہے اس کے دل کو راحت پہنچتی ہے, اس کے دل کو سکون ملتا ہے. اور یہ اللہ کا ذکر اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے عمدہ عبادت ہے. اللہ رب العزت نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کو کثرت کے ساتھ یاد کیا کرو, وسبحوہ بکرۃ واصیلا, اور صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو. فرمایا تم مجھے یاد کرو, فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا, تمہارا خیال رکھوں گا. یہ اللہ رب العزت کا ذکر, یہ مومن کی خاص کہ اللہ کا ذکر آتا ہے مومن کے دل کو سکون ملتا ہے, مومن کے دل کو راحت ملتی ہے. جب کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق و مالک ہے, مومن کے دل کو راحت ملتی ہے. اللہ تعالیٰ ہی رزق دینے والا, اولاد دینے والا, اللہ تعالیٰ ہی مشکلات میں کام آنے والا, بگڑی بنانے والا, ہماری موت و حیات کا مالک, ہمارا سب کچھ کرنے والا سنوارنے والا ہمارا رب ہے, مومن کے دل کو راحت ملتی ہے, مومن کے دل کو راحت ملتی ہے. لیکن اس کے بالکل برعکس کچھ ایسے لوگ بھی دنیا میں ہیں کہ جن کو جب صرف اللہ کو یاد کیا جائے تو ان کے دل تنگ پڑ جاتے ہیں. کہتے ہیں کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ ہے, وہی پوری کائنات کا مختار کل ہے, متصرف الامور ہے, مدبر کائنات ہے, رزق دینے والا, اولاد دینے والا, ہر چیز کا شفا دینے والا, اقتدار دینے والا, عزت دینے والا, ذلت دینے والا, سب چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں. تو کہتے دیکھا یہ فلاں کو نہیں مانتا, یہ فلاں کو نہیں مانتا, ایک ہی اللہ, ایک ہی اللہ. یہی مشرکین مکہ کا اعتراض تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ دیکھیے, آپ یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, یہ سورۃ زمر نکالیے 24 پارہ اور آیت نمبر 45. سورۃ الزمر, سورۃ الزمر اور سورۃ زمر
چوبیسواں پارا آیت نمبر پینتالیس نکال لیے. اب اس کا ترجمہ آپ ذرا سماعت. ہاں جی, اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ, جب ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے, وحدہ لا شریک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, وہ اکیلا ہے. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشمعزت قلوب الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, اشمعزت نفرت کرتے ہیں, متنفر ہوتے ہیں, اشمعزت تنگ پڑ جاتے ہیں ان کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ, جب اللہ کے علاوہ باقی جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا فلاں سنوارنے والا, یہ ہمارا فلاں کام بنانے والا ہے, جب ان کا ذکر کیا جاتا ہے اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, پھر خوش ہو جاتے ہیں. ہاں دیکھا, یہ بزرگوں کو بھی مانتا ہے, فلاں کو بھی مانتا ہے, فلاں کو بھی مانتا ہے. کتنی واضح بات ہے. اب اس آیت پہ بار بار غور کیجئے کہ اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ, جب ایک ہی اللہ کا کو یاد کیا جائے, ایک ہی اللہ کے بارے میں کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ ہے, پوری کائنات کا خالق و مالک ہے, وہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے, تو ان کے دل تنگ پڑتے ہیں جن کا آخرت پر یقین نہیں ہے کہ ہم نے قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ, جب ان کو یاد کیا جاتا ہے, ان کا تذکرہ ہوتا ہے جو اللہ کے علاوہ ہیں, اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, تو پھر بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہاں یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک. قرآن پاک ہمیں جھنجھوڑ رہا ہے, ہم آپ اس پر غور کریں. تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ مومنوں کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوتے ہیں. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, ان دلوں کا خالق اللہ تعالیٰ ہے. ان دلوں کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. دلوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, اور دل یہ مطمئن بھی اللہ کے ذکر سے ہوتے ہیں. ہمارے معاشرے کے اندر یہ بھی ایک ٹرینڈ بدل گیا ہے کہ مسلمان کہتا ہے کہ میرے روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے, میرے روح کی غذا اللہ کا قرآن ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جتنی عبادات ہیں, قرآن پاک کو بھی اللہ نے فرمایا ذکر, انا نحن نزلنا ذکرا و انا لہ الحافظون. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا نماز ہم نے کس لیے آپ کو پڑھنے کا حکم دیا, اقم الصلاۃ لذکری, میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو, نماز میرا ذکر ہے. یہ سارے اللہ کے ذکر ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومن کے دل کو یہ دل اللہ نے پیدا کیا ہے. آپ یقین جانیے کہ دنیا میں کسی جگہ پہ چلے جائیے, انسان کے دل کو اطمینان نہیں ملے گا. کتنا کروڑ پتی ہو, ارب پتی ہو, پوری دنیا کا مالک ہو, لیکن اس کے دل کو اطمینان نہیں, تو اس کی دولت کسی کام کی, اس کو رات کو نیند بھی نہیں آتی, اس کو سکون بھی نہیں آتا, کہیں اس کا علاج نہیں ہے دل کی پریشانی کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی کوئی آیا پوچھنے والا کہ حضرت جی میرا دل بڑا پریشان رہتا ہے, بتائیے میں کیا پڑھا کروں, تو آپ نے فرمایا پڑھا کرو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. کسی نے آ کر پوچھا حضرت جی میں بہت پریشان رہتا ہوں, میں کیا پڑھا کروں, آپ نے فرمایا پڑھا کرو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ایک آدمی نے کہا حضرت جی میں بہت پریشان رہتا ہوں, میں کیا پڑھوں, تو آپ نے فرمایا یہ پڑھا کرو اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اللہ تعالیٰ ہی میرا رب ہے, میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا, اللہ آپ کی پریشانیاں دور کر دے گا. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مومن کے دل اطمینان ہو جاتا ہے جب مومن اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے. اور جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرتا ہے, اللہ کے ذکر سے غافل رہتا ہے, اس کے بارے میں بھی اللہ رب العزت نے سورۃ طٰہٰ کے آخر میں فرمایا من اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا, جو میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے, منہ موڑ لیتا ہے, مجھے یاد نہیں کرتا, میں اس کی دنیا کی زندگی بھی تنگ کر دیتا ہوں, دنیا کے اندر بھی پریشانیوں میں مبتلا رہتا ہے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اور قیامت کے دن بھی ہم اس کو اندھا کر کے اٹھائیں گے. وہ حیران ہو کر کہے گا رب لما حشرتنی أعمى, اللہ تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا, وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا, دنیا میں تو میری بڑی بڑی آنکھیں تھیں, میں دیکھنے والا تھا. اچھا بھلا, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا کذالک الیوم تنسا, تیرے پاس ہماری آیات آئیں, ہماری تعلیمات آئیں, جس طرح دنیا میں تو نے ہماری تعلیمات کو نظر انداز کر دیا, آج ہم نے تجھے نظر انداز کر دیا. یہ قرآن پاک واضح طور پر ہمیں پکار پکار کے کہہ رہا ہے. تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور انہوں نے نیک اعمال کیے, طوبی لہم, طوبی, طوبی کے ترجمے کئی اس کے معنی مفسرین نے بیان کیے ہیں. طوبی ایک ایسی خوشی کو کہا جاتا ہے, طوبی یعنی خوشی, ان کے لیے ان کو خوشی نصیب ہوگی, جس خوشی میں روح بھی خوش ہوتی ہے انسان کی, اور جسم بھی اس سے لطف اندوز ہوتا ہے. ایسی خوشی جو روح اور جسم سمیت ہوتی ہے,
دوسرا توبہ کا معنی خوشخبری، ان کو دنیا سے جاتے وقت ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری مل جاتی ہے. تیسرا توبہ کا معنی، نبی علیہ السلام نے فرمایا توبہ جنت میں ایک درخت ہے جس کے سائے اتنے لمبے لمبے ہیں، ظل ممدود، کہ جس میں 100 سال تک ایک گھوڑ سوار چلتا رہے تو اس کے سائے ختم نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ ایسے درختوں والی، باغات والی جنت اس کو عطا کرے گا. ان کے لیے توبہ ہے، خوشخبری ہے، یا جنت ہے، اور وہ حسن و مآب، اور بہت ہی اچھا ٹھکانہ ہے، واپس جانے کے لیے بہت اچھی جگہ ہے، بہت اچھا ٹھکانہ ہے. اس کے بعد اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، ٹائم کتنا رہ گیا؟ چلو یہ دو آیتوں کا ترجمہ ہم کر لیتے ہیں. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، کذالک ارسلناک فی امت قد خلت من قبلها امم قد خلت من قبلها امم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے پیارے حبیب صلوات اللہ علیہ وسلم، ہم نے بھی آپ کو ایک امت کی طرف نبی بنا کر مبعوث کیا جس سے پہلے بہت ساری امتیں گزر چکی ہیں، ان کی طرف بھی ہم نے انبیاء علیہ السلام کو مبعوث کیا. یعنی آپ کو کوئی، ہم نے نئے سرے سے کوئی نبی نہیں بھیجا کہ ان کو تعجب ہو، بلکہ آپ سے پہلے بھی امتیں گزری ہیں، ان کے اندر بھی ہم نے رسول بھیجے. لتتلوا، تاکہ آپ تلاوت کریں ان پر، علیہم، ان پر، الذی اوحینا الیک، الذی، وہ چیز، یعنی وہ قرآن، وہ وحی جو ہم نے آپ کی طرف نازل کی، آپ کی طرف وحی کی. وہم یکفرون بالرحمن، اور یہ رحمان کے ساتھ کفر کرتے ہیں، کیونکہ مشرکین مکہ کہتے تھے کہ ہم کو نہیں پتہ رحمان کون ہے، رحمان کون ہے. تو جس طرح صلح حدیبیہ کے موقع پر جب معاہدہ لکھا جا رہا تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ کہنے لگے بسم اللہ تو ٹھیک ہے بھائی، یہاں تک تو ٹھیک ہے، رحمان رحیم کو ہم نہیں جانتے، رحمان رحیم کو ہم نہیں جانتے، کیونکہ اس سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کے نسماء سے واقف نہیں تھے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا ادع اللہ عبد الرحمن، اللہ تعالیٰ، اللہ کو پکارو، اللہ کے لفظ، اللہ کے ساتھ، اللہ کے اسم اعظم اللہ کے ساتھ یا رحمان کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے اس لیے سب اچھے نام ہیں، سب اللہ تعالیٰ کے ہی نام ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کوئی بات نہیں، ان کو اگر نہیں اس کی بات سمجھ تو آپ صرف اللہ ہی رہنے دو، بسم اللہ ہی رہنے دو. تو اس وقت اللہ رب العزت نے فرمایا کہ رحمان بھی اللہ تعالیٰ کا نام ہے. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا الرحمن علی العرش استوا، رحمان، اللہ تعالیٰ رحمان ہے جو عرش پر مستوی ہے. تو وہ رحمان کے ساتھ، رحمان کا انکار کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا ان کو بتا دیجئے کہ رحمان میرے رب کا نام ہے. قل ہوا ربی، اے میرے پیارے حبیب فرما دیجئے رحمان میرا رب ہے، لا الہ الا ہو، جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، علیہ توکلتو، میں نے اسی پر توکل اور بھروسہ کیا، وعلیہ متاب، اور اسی کی طرف ہی میرا رجوع کرنا ہے، پلٹ کے جانا ہے. متاب کا معنی رجوع کرنے کا، کی جگہ، پلٹ کے جانے کی جگہ، اور اسی کی طرف میرا پلٹ کر جانا ہے اور رجوع کرنا ہے. اس کے بعد اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ، اگر اللہ تعالیٰ نے ان کا امتحان لیا ہے، جنہوں نے ایمان نہیں لانا، جو ضدی اور ہٹ درم ہیں، اگر ان کے سامنے یہ ساری چیزیں بھی ان کے سامنے ظاہر کر دی جاتی، یہ پھر بھی ایمان نہ لاتے. کیا چیزیں؟ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ولو ان قرآن، اور اگر بے شک اس قرآن کے ذریعے سیرت بہل جبال، پہاڑوں کو چلایا جاتا، یعنی قرآن پاک کے ذریعے ان کے سامنے پہاڑوں کو چلایا جاتا، او قطعت بہل ارض، یا زمین کے ٹکڑے کر دیے جاتے، یا زمین کے فاصلے سمیٹ دیے جاتے، او کل ما بہل موتا، یا اس کتاب کے ذریعے مردوں سے ان کی باتیں کروا دی جاتی، مردوں سے ان کا کلام کروا دیا جاتا، تو پھر بھی یہ ایمان نہ لاتے. فرما دیجئے بل للہ الامر جمیعا، ہر قسم کا امر، اختیار اور حکم اللہ کا ہے، اللہ کے اختیار میں ہے کہ جس کو اللہ توفیق دے، اور اس کے اختیار میں ہے جس کو وہ توفیق نہ دے. افلم یئس الذین آمنوا ان لو یشاء اللہ لہدى الناس جمیعا، کیا مومن لوگ اس بات پر، اس سے کیا ان کو یہ مایوسی نہیں ہوئی ان کے ایمان نہ لانے سے، کہ ان کو اس بات پر ان کا یقین نہیں ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو لہدى الناس جمیعا، تو سارے کے سارے لوگ ہدایت پا جاتے، سب لوگ ہدایت لے پہ آ جاتے. ولا یزال الذین کفروا، اور یہ کافر لوگ ہمیشہ کی طرح ان کو پہنچتی رہے گی، لا یزال، ہمیشہ رہیں گے یہ الذین کفروا، یہ کافر لوگ،
تصیبهم پہنچتی رہے گی ان کو بما صنعوا ان کے اعمال کے سبب قارعت مصیبت عذاب قارعہ کہتے ہیں ایسی مصیبت جو آ کر ان کو جھنجھوڑ کے رکھ دے ان کے کانوں کے ساتھ کھٹکھٹائے اور ان کی آواز گونجے او تحل قریبا من دارہم یا ان کے قریب کے کسی علاقے میں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل آیا ہو اور یہ اس کو دیکھ کر عبرت پکڑے ایسے ہوتا رہے گا حتی یاتی وعد اللہ حتی کہ اللہ تعالیٰ کا وعد آ جائے اور وعد اللہ سے مراد قیامت ہے حتی کہ قیامت آ جائے ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ تعالیٰ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا انشاءاللہ اس کے بعد اگلے ہفتے میں بارک اللہ فیکم اصل میں اس یہ آیت جو ہے نا پچھلی اس کے ساتھ تعلق ہے کہ کیا یہ کافر لوگ مسلمان لوگ اس بات سے یعنی ان کو اس بات پر اطمینان نہیں ہے کہ یہ کافر سارے مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے مسلمانوں کے دل میں یہ خواہش تھی مسلمانوں کے دل میں یہ خواہش تھی کہ یہ سارے کافر مسلمان ہو جائیں تو اللہ رب العزت نے فرمایا افلم ییس ییس کیا پس یہ لوگ اس بات سے مایوس نہیں ہوئے یعنی ان کی ساری باتیں دیکھ کر جس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ انہوں نے اتنے چیزیں دیکھ لیں انہوں نے معجزات بھی دیکھ لیے سب کچھ دیکھ لیا تو پھر بھی مومنوں کو اس بات کی سمجھ نہیں آئی یعنی ان کے ایمان لانے سے مایوسی ان کے کافروں کے ایمان لانے سے مایوسی کہ سب کچھ دیکھ کر بھی جو ایمان نہیں لا رہے تو وہ کس پر ایمان لائیں گے یہ اس کا معنی ہے کہ کافروں کی طرف سے کیا ابھی تک ان کو مایوسی نہیں ہوئی کہ ہر چیز انہوں نے دیکھ لی ہے ہاں جی ہاں جی یہ ہے انشاءاللہ میں درست چلیا ہوں کیوں السلام علیکم